Was
الرميس بيلت افضل او امتياز او هن ار هن ار دوس سو وي ثار اكس مينوت منه فور فور ويلكمنا هاتو ستيل هات Thank you.
جی ہاں یہ پہلا میچ ہے اس ٹورنامنٹ کا جو کہ ایک میموریل ٹورنامنٹ ہو رہا ہے سینٹرم اور اوسلو کے درمیان یہ میچ کھیلا جا رہا ہے ابھی سینٹرم جو اندر ہے یعنی کہ وہ بیٹنگ کر رہے ہیں اور اوسلو والے جو بولنگ سائڈ ہیں وہ بیٹنگ کر رہے ہیں یہ اس ٹورنامنٹ کا پہلا میچ ہے جو کہ का मैच है ये इस टूर्नामेंट के सभी मैच 15 ओवर खेले जाएंगे और ये गालबन जी हाँ पहला ओवर है अभी पोस्टों की तरफ से ये हमारे साथी दूसरी टीमों के प्लेयर और कुछ साथ में तमाशाई भी खड़े हैं जो मैच को देखने के लिए تین رنز کہہ رہے ہیں کہ پہلے اوور میں بنے ہیں تو یہ پندرہ اوور کے لحاظ سے یہ میچ اگر اس لحاظ سے دیکھیں تو یہ تین رنز ہر حال دیکھتے ہیں کیونکہ بیٹنگ بال سالڈ ہے بیٹنگ تو دیکھتے ہیں کہ وہ
پھر بھی اوسلو کے لیے گنجائش ہے تو کوشش میں وہ سینچری کے جو اوپنر ہیں وہ ابھی آؤٹ ہوئے ہیں سینچری کی جو بیٹنگ لائن ہے وہ تقریباً 11 تک جاتی ہے رونق لگی ہے یہاں ایک کے پیر کے کرکٹ کلب کو جاتا ہے کہ جو پارٹیسپیٹ بھی کر رہے ہیں اور یہ ٹورنامنٹ ارینج بھی سنگسن کلب نے کیا ہے جو کہ امتیاز اور افضال ان کے والد صاحب کی جگہ پہ یہ ایک میموریل ٹورنامنٹ ہو رہا ہے گیدریکن بولسکوارامہ